बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आईनी तरमीम काउंट किस करवट बैठता है, उस पर कुछ डेवलपमेंट्स। नंबर 1, नवाज शरीफ ताहाल जाती उमरा रायबंड में मौजूद है। मैंने चेक करने की कोशिश की कि रवानगी कब है, क्योंकि कल भी वो इस्लामाबाद नहीं गए थे, यही खबरें थी जी वो निकल पड़े हैं, लेकिन वो कल भी लाहौर में ही थे। तो आज सुबह तक और इस लम्हे तक जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, वो जाती उमरा रायबंड के अंदर मौजूद है और उनकी ताहाल रवानगी का फैसला नहीं हो सका। मुस्लिम लीग नून के जराये बता रहे हैं कि इस्लामाबाद की पिक्चर क्लियर होने के बाद वो रवाना होंगे। और इजलास चूंकि 6 बजे का है और कौमी असम्बली का, तो एक जाती उमरा से ये भी पता चला कि हो सकता है कि वो 5 बजे के आसपास रवाना हूँ। इसके बाद चूंकि उन्होंने जाती उमरा से एयरपोर्ट जाएंगे और एयरपोर्ट से वो तकरीबन 40-45 मिनट की फ्लाइट के बाद वो इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे। एक मामला तो हो गया ये। नंबर 2, अचानक आज खबर ये आई कि देखिए जी बिलावल जरदारी जो हैं वो बैरूने मुल्क जाएंगे और वो आज रात ही दुबई रवाना हो जाएंगे। लेकिन बताया गया जी वो आईनी तरमीम के मंजूरी के बाद रवाना होंगे, जहां पे उन्होंने कुछ मुलाकातें करनी हैं। उन मुलाकातों के हवाले से खबरें जो हैं वो गर्दिश में हैं। उससे हट के फिर अचानक खबर आई जी वो जो वजीर आजम है शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने बैरून मुल्क जाने का अपना जो प्रोग्राम है उसको फिलहाल मुलतवी कर दिया है। समोबा के अंदर उन्होंने जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज के सरबराहान हैं उनका 24 और 25 अक्टूबर को इजलास होना है, उस सिलसिले में जाना था। तो इत्तलात ये हैं कि फिलहाल उनका ये प्रोग्राम जो मंगल को होना था वो मुलतवी कर दिया गया है। तो ये तो हो गई सूरत हाल वहाँ पर। लेकिन इस वक्त इस्लामाबाद से लोग ये कह रहे हैं कि जो हुकूमत है उसने आज की तारीख में कम अज़ कम सेनेट से आईनी तरमीम मंजूर करवाने का हतमी फैसला कर लिया है। वो कह रहे हैं कि हम हर सूरत में आज आईनी तरमीम जो है वो मंजूर करवाएंगे और उनके मुताबिक हमारे पास 2 ड्राफ्ट हैं। अगर तो क्या कहते हैं कि हुकूमत का ख्याल ये कि मौलाना साहब मान गए तो फिर ज़ाहिर है उनका ड्राफ्ट होगा और फिर सब वोट मौलाना साहब के ड्राफ्ट के ऊपर करेंगे। और अगर हुकूमत के हवाले से उनका इत्तफाक़ राय नहीं होता तो फिर हुकूमत अपने वो जो इब्तदाई 54 निकात वाला ड्राफ्ट है उसके ऊपर जाएगी। तो ख्वाजा आसिफ भी कह रहे थे जी इत्तफाक़ राय ना हुआ तो अपना इब्तदाई मुसवदा आज ऐवान में लाएंगे और आज ही लाएंगे, मज़ीद जो वक्त है वो बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। तो अब बिलावल जरदारी जो हैं उनकी रवानगी से हट के फिर आज़म नज़ीर तारड़ जो हैं उनकी MKM के वफ़द से मुलाकात और डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, और ज़ाहिर है MKM की क्या मजाल है, MKM की चाबी जिनके पास है चाबी दबाएंगे और MKM उसके अकॉर्डिंगली वोट करेगी। लेकिन इस बारे में जो आज़म नज़ीर तारड़ हैं वो ये कहते हैं कि काबीना जो है उसको कल ब्रीफ कर दिया गया था और काबीना आज जो है इस बारे में बाकायदा मंजूरी दे देगी और मंजूरी के बाद जो है वो उसमें कुछ इब्तदाई जो ड्राफ्ट है उसमें बाज़ तब्दीलियाँ की जाएंगी और तब्दीलियों के बाद जो है आईनी तरमीमी बिल जो है वो काबीना से मंजूरी के बाद जो है वो ऐवान के अंदर पेश कर दिया जाएगा। तब देखना यह है कि ये पेश हो पाता भी है या अभी तक हुकूमत के जो दावे हैं वही हैं। अब 2-3 बातें उससे हटके हैं। उसमें एक जो सेनेटर, जो आज़ाद सेनेटर्स इस मुल्क में इस वक्त आज़ाद अरकान असम्बली और आज़ाद सेनेटर्स का ज़रा राज है, तो क्या कहते हैं कि फैसल वावड़ा जो कहते हैं कि जनाब इंशाल्लाह आज तरमीम के बाद केक और जो बाकी हैं वो सब धूल खाएंगे। तो उनका हम तरमीम के बाद केक खाएंगे और बाकी सब धूल खाएंगे, जो आता है बिस्मिल्लाह, वरना तादाद से ज़्यादा नंबर्स मौजूद हैं। तो अब देखना यह है कि वो तादाद से ज़्यादा नंबर कितने हैं या उस हवाले से क्या खबरें हैं। इस वक्त लेटेस्ट डेवलपमेंट जो PTI से हमने चेक की, तहरीक इंसाफ के अंदर से खबरें हैं कि उनके कुछ लोग उनसे राब्ते में नहीं हैं और उनकी तादाद कोई 11 के आसपास है। उनका कि 9 से 11 के आसपास कुछ लोग हैं तहरीक इंसाफ के। वो तहरीक इंसाफ कैसे असेस कर रही है, इस बुनियाद के ऊपर कर रही है कि उनका अपने उन लोगों से राब्ता मुनक़ता हो गया है और वो तहरीक इंसाफ के साथ इस बारे में राब्ते में नहीं है। जिसमें कल 2 नाम तो ले लिए थे, बैरिस्टर गौहर ने, एक डॉक्टर ज़रका का नाम था, फिर फैसल सलीम का नाम था, लेकिन फिर ज़ैन कुरैशी का नाम आता रहा। अब ज़ाहिर है ज़ैन कुरैशी के वालिद जो हैं वो इमरान खान के साथ इतने अरसे में जेल में बंद हैं और कुरैशी ख़ानदान ने खुद एक अच्छी खासी मुश्किलात देखी हैं। तो ये कहना कि उन्होंने अपना ज़मीर बेच दिया होगा या वो उस तरफ चले गए होंगे, वो कहना बड़ा आसान है। देखिए सोशल मीडिया पे बैठ के बात करना, ट्वीट कर देना, वीलॉग कर देना, वो सबसे आसान काम है।
لیکن گراؤنڈ کے اوپر اس پریشر کو برداشت کرنا یا وہ سب کچھ کرنا وہ اتنا آسان نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ان کو مارجن دینا چاہیے. اب پہلے کہہ دینا یہ ٹوٹ گیا وہ ٹوٹ گیا یہ غیر مناسب ہوگا. ایوان میں سب کے سامنے ووٹنگ ہوگی اور جب ووٹنگ ہوگی تو پتہ چل جائے گا. یہ الگ بات ہے کہ جس طرح رات پریس گیلری بند کر دی گئی تھی, آج بھی قومی اسمبلی کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ جناب تمام جو پارلیمانی رپورٹرز ہیں ان سے درخواست ہے کہ آج اجلاس کے موقع پر پریس گیلری سے موبائل فوٹیج اور ویڈیو بنانے سے گریز کریں. قومی اسمبلی کے سیکیورٹی اہلکار بھی پریس گیلری میں موجود ہوں گے. اگر کوئی ویڈیو بنائے گا تو اس کا موبائل ضبط کر لیا جائے گا. یہ قومی اسمبلی کی جانب سے آج باقاعدہ ایک ہدایت نامہ جاری کیا گیا ہے. اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چہرے سامنے نہیں آنے چاہیے, وہ ہیرے سامنے نہیں آنے چاہیے جو اپنے حلقوں سے کسی کے نام کے اوپر ووٹ لے کے گئے, وہاں جا کے دباؤ کی بنیاد کے اوپر, پیسے کی بنیاد کے اوپر یا ضمیر کی بنیاد کے اوپر, جس بھی بنیاد کے اوپر اپنے وہ کر رہے ہیں. تحریک انصاف تو کہہ رہی ہے کہ ہم ان لوگوں کے گھروں کے باہر دھرنے دیں گے, تو ان کا خیال یہ ہے کہ وہ بتا نہ سکیں کہ ہم کس دباؤ میں سے گزرے ہیں, ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوا ہے یا کون کون سے چہرے ہیں. لیکن ظاہر ہے یہ ڈیجیٹل کا دور ہے, آپ ٹی وی کو روک لیں گے, آپ پی ٹی وی کو روک لیں گے, پارلیمانی رپورٹرز وہاں پہ کور کر رہے ہوں گے, اور صرف وہ پارلیمانی رپورٹر جو ہے وہ صرف آپ کے ٹی وی چینلز کے رپورٹرز نہیں ہیں, اس میں انٹرنیشنل میڈیا سے جڑے ہوئے رپورٹرز بھی ہیں, تو وہ باہر آ کے بتائیں گے کہ اندر کیا صورتحال ہوئی. اگر آپ کیمرہ نہیں بھی چلنے دیں گے اور آج لائیو سٹریم نہیں بھی کریں گے سینٹ یا قومی اسمبلی کا اجلاس, تو بات تو خیر کلیئر ہو جائے گی. اب اس بارے میں کچھ ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ یہ ہے کہ مہر بانو قریشی جنہوں نے خود بھی الیکشن لڑا تھا, شاہ محمود قریشی کی صاحبزادی ہیں اور زین قریشی کی ہمشیرہ ہیں, انہوں نے ٹویٹ کیا اور کہا کہ ہمارے خاندان کا 16 اکتوبر کی صبح سے زین سے کوئی رابطہ نہیں ہوا. اب آج 20 تاریخ ہے, 16 کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے 4 دنوں سے زین قریشی کے ساتھ ان کا رابطہ نہیں ہوا. پھر یہ بھی اطلاع آئی تھی کہ ان کی جو اہلیہ ہیں زین قریشی کی, ان کو اٹھا لیا گیا ہے. پھر اطلاع آئی کہ وہ واپس آ گئی ہیں. تو اب وہ مہر بانو قریشی کے مطابق 16 اکتوبر کی صبح سے زین سے کوئی رابطہ نہیں ہوا. مزید لکھا اپنے ٹویٹ میں, ہم دعا کر رہے ہیں کہ وہ محفوظ ہوں اور پارٹی پالیسی کے مطابق کہیں چھپے ہوئے ہوں. ظاہر ہے پارٹی نے ہدایات دے رکھی ہیں تمام ارکان اسمبلی کو کہ آپ محفوظ مقامات پہ جائیں, اپنی لوکیشن کسی سے شیئر نہ کریں, آپ کہاں پہ ہیں, اور جب تک کوئی پکچر کلیئر نہیں ہوتی کوئی ایسی کوشش نہ ہونے دیں ان کا. لیکن مجھے خدشہ ہے کہ اسے اغوا کر لیا گیا ہے. ہم بطور خاندان 1 سال سے زائد عرصے سے دھمکیوں, فسطائیت, بدسلوکی اور ایسے دیگر دباؤ کا سامنا کر رہے ہیں جس کا مقصد ہمارے اصولوں اور نظریات کو توڑنا ہے. پچھلے 15 مہینوں سے میرے والد ہمارے نائب کپتان کو توڑنے میں ناکام رہے ہیں اور وہ وفا کی لازوال قربانی دے رہے ہیں, اور ہم سب اپنے لیڈر عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے. شاہ محمود قریشی کے اوپر, چودھری برادران کے اوپر بہت شک کیا گیا, لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ اس ساری مشکل کے باوجود وہ ٹوٹے نہیں ہیں, وہ اپنے اس جگہ کے اوپر کھڑے ہیں. میں پھر اس جملے کو دہرا دیتا ہوں کہ اس میں سے گزرنا وہ لوگ سمجھ سکتے ہیں جن کے کاروبار تباہ کر دیے گئے ہیں, جن کا جینا دو بھر کر دیا گیا ہے, دوسرے لفظوں میں جینا حرام کر دیا گیا ہے, لیکن انہوں نے وہ سب اپنے اوپر برداشت کیا ہے اور وہ اپنے اس اصول کے ساتھ کھڑے ہیں. اب 2 ڈیولپمنٹس اور ہیں. ایک مولانا صاحب کا جو اسلام آباد میں بنگلہ نمبر 7 ہے, وہ کل بھی ہم نے دیکھا کہ خبر آ رہی ہے جی ڈپٹی پرائم منسٹر آ رہا ہے, جی صدر کی سیکیورٹی آ رہی ہے, جی فلاں آ رہا ہے, جی فلاں جا رہا ہے. اس پہ ایک بار پھر ہلچل شروع ہو گئی ہے, اور مولانا کی جو پارٹی کے رہنما ہے جس پہ غفور حیدری صاحب ہے اور سینیٹر مولانا عطاء الرحمان صاحب ہیں, وہ مولانا صاحب کی رہائش گاہ کے اوپر پہنچ گئے ہیں. اور آج اب سے تھوڑی دیر کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کا وفد ہے وہ بھی مولانا صاحب کے ساتھ جائے گا, چونکہ مولانا صاحب نے کل حکومت کو یہی کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے ان سے وقت مانگا ہوا ہے اور وقت مانگنے کے بعد وہ ملاقات کریں گے تو بات بنے گی. اب تحریک انصاف کا وفد جائے گا جو کہ انہوں نے اپنی سیاسی کمیٹی کے اجلاس کے بعد اعلامیہ جاری کر کے بتا دیا ہے, اور وہ بتایا یہ ہے کہ وہ اس بارے میں ووٹ نہیں کریں گے, وہ بائیکاٹ کریں گے ایوان کے اندر. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ بائیکاٹ تو کر رہے ہیں, لیکن آپ مولانا صاحب کو کیا جواب دیں گے؟ کیا آج تحریک انصاف ان کے سامنے یہ رکھے گی کہ ہم مشاورے جاری رکھے ہوئے ہیں, ہمیں ایک بار پھر عمران خان سے ملاقات کرنے دی جائے, یا عمران خان نے 4 لوگوں کو کل منڈے کے روز بلایا ہوا ہے تو ان کو ملاقات کرنے دیں, اس کے بعد کلیئر ہوگی. میرا خیال یہ ہے کہ حکومت جس طریقے سے جلد بازی دکھا رہی ہے یا حکومت اعلان کر رہی ہے کہ ہم نے ہر صورت آج کرنا ہی کرنا ہے, تو شاید آج وہ کسی نہ کسی انجام کے اوپر اس معاملے کو پہنچانا چاہتے ہیں, اسی لیے کہا جا رہا ہے بلاول آج رات کو روانہ ہو جائیں گے. تو اب چند گھنٹوں کی بات ہے, دیکھ لیتے ہیں اس کا کیا کوئی حل نکلتا ہے. تو اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.